अस्सलामु अलैकुम। और सुना सलीमो, तू कुत्था कुत्था गई हैं? चैनल सब्सक्राइब करें, धड़ाधड़ करें। यूथियों का मुकाबला करना है। तेल ऐसे बिल्कुल डॉलर शॉलर दिखा के यूथियों का मुकाबला करना है। ऐसे ये नज़र आ रहा है ना, तो उसके लिए चैनल आप सब्सक्राइब करें। सारे मुस्लिम लीग नून को जो चैनल सपोर्ट कर रहे हैं उन सबको आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फेसबुक पे डालें, हर जगह डालें ताकि इनका मुकाबला किया जा सके। वैसे इन्हों का हम मुकाबला कोई कर नहीं सकता। कल देखें फिर मानी मेंटल ने क्या कह दिया और मिसेस मानी मेंटल ने क्या कहा है, ये पता है आपको? बुशरा ने शिकायत की है कि मेरे कमरे में चूहे आ गए हैं। और जड़ियाँ तू 300 कुकड़ियाँ ज़िबा करके ते बाहर सुटियाँ सन, वो तेरा जादू टूना कोई हुण काम नहीं कर रहा। जादू से चूहों को बाहर भगाओ, जादू से उनको मुर्गा बनाओ, जादू से उनका जनाब केक रस बनाओ, उनका रोस्ट करो, खाओ पियो। आप शिकायतें कैसी? आप तो जनाब पूरी पाकिस्तान की धरती को आपने हिला दिया था, अब आपसे चूहे ही कंट्रोल नहीं हो रहे। कहती जी मेरे कमरे के छत के ऊपर से चूहे ऐसे नीचे गिरते हैं और मेरे कदमों में आ जाते हैं। हो सकता है वो आपकी कदम बोसी कर रहे हो। मुझे बड़ा काल की ना हंसी आ रही है। खुशबू लगा के चूहे आ गए उसके कमरे में। हाँ जी, चूहे आ गए उसके कमरे में। और अब बुशरा पिंकी जो है वो परेशान है कि जनाब चूहों का क्या किया जाए। ठीक है, तो हम जनाब अली ये कहते हैं कि चूहों को कोई जादू टूना करो और चूहों को भगाओ। ठीक है, तो ये बात है। और इसके अलावा जनाब और ख़ुद अपनी मर्ज़ी से तुम आई हो बनी गाला को छोड़ के। भाई हर बात में आप शोहरत और ये चीज़ें ढूंढते हो ना। आपके ऊपर तनकीद हुई कि जनाब आप बनी गाला चली गई हैं, ये वो। उसके बाद उन्होंने कहा जी कि छड्डो जी तुसी जनाब मैनू जेल पहुंचाओ। अब आप आ गई हैं। चूहे आपके आशिक हैं। चूहे जो है ना वो आपसे कोई करवाने आए हैं कि जी सानू भी दस कोई बात। एक चूहे नू तू वज़ीर आज़म बना देता है, मानी मेंटल नू, सानू भी कुछ बनाओ ना। वो आपसे कुछ लेने आए हैं। ठीक है, और इसके बाद जनाब अली आप टेलीफोन पे राब्ते में हैं, लेकिन इमरान खान ने कल क्या कहा है यार, ये पागल है। इसका मेडिकल बोर्ड करवाने की वैसे ज़रूरत ही नहीं है। कहता है मुझे फिर जहर दिया जा रहा है। ये सिर्फ सरजी खबरों में रहना चाहता है। यकीन करें, यकीन करें। कहते हैं मेरे कुक तब्दील हो रहे हैं, मेरे खाने वाले बंदे तब्दील हो रहे हैं, मेरा सारा कुछ तब्दील हो रहा है, तो मुझे ये जहर देने की प्लानिंग की जा रही है। वो सूटे नहीं ना मिल रहे हैं, जरा सूटा लादा है वो नहीं ना मिल रहा है, इस वजह से ये सारी कार्रवाई हो रही है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि इमरान खान झूठा प्रोपेगेंडा करता है, जिसकी वजह से वो ख़बरों में रहता है और ख़बरों को डाइवर्शन तब्दील होती है, उसकी सारा कुछ होता है। तो ये जो इमरान खान ने जहर वाला बयान दिया है ना, मैं कहता हूँ कि ये क्योंकि ये खुद करता रहा है ना, इसे पता है कि ये भी हो सकता है। सारी दुनिया बाहर फिर रही है और इमरान मानी अंदर है, क्योंकि इसने पहले सारी दुनिया को अंदर किया था। ये तिलकल अयाम व नुदाविलुहा बैन अन्नास, ये वो दिन है जो हम इंसानों के दरमियान फेरते हैं। हुण बदले हो रहे हैं, टिट फॉर टैट हो रहा है। ठीक है, तो हम ये उम्मीद करते हैं कि जनाब अली इमरान अपने मंतकी अंजाम को पहुंच रहा है। और एक नई खबर आ रही है कि जनाब अगर मंसूर अली शाह को ना बनाया गया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, तो जज इस्तीफ़ा दे देंगे। केड़े? सुप्रीम कोर्ट वाले भी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट वाले भी, ते लाहौर हाई कोर्ट वाले भी। ना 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 ना, भूल जाए, ये नहीं हो सकता। ये तो सर जी ये ऐसे जज बनते हैं। जब ये जज बनते हैं ना, हमें पता है कि ये कैसे जज बनते हैं। एड़ियाँ रगड़ रगड़ के ये जज बनते हैं। तो इसलिए ये कभी भी इस्तीफ़ा नहीं देंगे, और ये इस्तीफ़ा आप भूल जाएं कि ये इस्तीफ़ा देंगे। ठीक है, ये आपके आ गया। अब जनाब अली मैं आपको अगली गुफ्तगू के लिए आप तैयार रहें। अच्छा जी, ये सी पैक के हवाले से भी बात थोड़ी सी हम कर लें। उसमें भी बड़ी वो दिलचस्प सूरत हाल हो गई है कि ये सारे जो है ना
یہ جتنے بلوچستان میں ساری کارروائیاں ہو رہی ہیں یہ سی پیک کے حوالے سے ہو رہی ہیں، تو ہماری حکومت کو ہوشیار رہنا پڑے گا۔ لیکن ابھی یہ خبر آئی ہے کہ کے پی کے میں 25 جو ہے وہ خوارمی اور وہ خارجی لوگ جو ہے وہ مارے گئے ہیں۔ فوج نے آپریشن کیا ہے اور 25 لوگ جو ہے وہ اس میں مارے گئے ہیں۔ تو یہ اس طرح کی کارروائیاں ہیں، اس کو اور تیز کرنا پڑے گا، عوام کو سپورٹ کرنی پڑے گی، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو پی ٹی آئی والے کہہ رہے تھے نا کہ کوئی ضرورت نہیں ہے جناب اس کی آپریشن کی، تو اس کے لیے 92 ارب روپیہ کا جناب وہ بھی منظور ہو گیا ہے، اور اب اس کو مزید استحکام ملے گا۔ عزم استحکام پروگرام کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، عزم استحکام۔ ایک اور ذرا ٹھیک خبر نہیں ہے کہ ایران نے نوٹس جاری کر دیا ہے کہ ہم نے آپ کو کہا تھا کہ وہ پائپ لائن جو ہے ایران سے پاکستان جس نے چلنا تھا وہ مکمل ہونی تھی کافی عرصہ پہلے، تو وہ نہیں ہوئی، تو ایران نے فائنل نوٹس جاری کر دیا ہے کہ اگر وہ آپ نے نہ کی تو آپ کو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں ہم لے کے جائیں گے، اور اس کے اوپر جناب آپ کو کارروائی کرنی پڑے گی۔ اور انہوں نے قانونی تقاضا بھی بتایا کہ اتنے دنوں تک اگر انہوں نے کوئی اس کے اوپر مزید پروگرس نہ کی تو وہ ایک ٹائم لیمٹ ہوتا ہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں، تو وہ ان کا اسی 24 کے مہینے میں جو ہے نا وہ ختم ہو جائے گا، 2023 ہاں جی، تو وہ پھر ان کو جناب یہ نقصان ہو جائے گا ایران کو۔ تو ایران نے وارننگ دی ہے، دیکھیں اللہ خیر کرے، ادھر سے وارننگ دی ہے، ادھر سے انہوں نے وہ بھی کیا ہے کہ جناب جو بلوچستان میں موسیٰ خیل میں کارروائی ہوئی ہے اس کی بھی انہوں نے مذمت کی ہے، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا یہ کہ ہم سے بھی لوگ کئی پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ جی ایران نے جو اسماعیل ہنیہ کا جو بدلہ لینا تھا اس کا کیا ہوا ہے، تو اس کے بارے میں بھی ایران جو ہے اپنی وضاحت جاری کر رہا ہے، اور ابھی یہی کہہ رہا ہے کہ جی ابھی تیل کو دیکھو، تیل کی دھار کو دیکھو، ہم نے بدلہ ضرور لینا ہے، ہم نے بدلہ ضرور لینا ہے۔ شاہد خاقان عباسی نے ابھی پریس کانفرنس کی ہے، انہوں نے کہا جی کہ حکومت اگر یہ ریٹ نہیں استعمال کنٹرول کر سکتی تو وہ استعفیٰ دے دے، اور یہ ان کا کام ہے، اور دہشت گردی کو ختم کرنا ان کا کام ہے۔ بالکل شاہد خاقان عباسی صاحب آپ یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن آپ سیاسی طور پہ اس لیے بھی تھوڑے خاموش ہو گئے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ فیض حمید نے آپ کا نام بھی لیا ہے، تو سہولت کاروں میں آپ کا نام بھی آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بالکل یہ سارے کردار بے نقاب ہونے چاہیے جی، سارے کردار بے نقاب ہونے چاہیے، چاہے اپنے پرائے اس میں آتے ہیں نا وہ بھی ہونا چاہیے۔ تو یہ ہفتہ میں نے کہا تھا کہ بہت اہم ہے، اس میں 190 ملین پاؤنڈ والوں نے انہوں نے 10ویں دفعہ تاریخ لے لی ہے، ٹھیک ہے۔ عمران خان کو فوج کے حوالے کیا جا رہا ہے، تبھی اس نے رات کو پھر وہ کہہ دیا کہ مجھے جی زہر دے کے مارا جا رہا ہے، اور پنکی پیرنی نے کہا ہے کہ جناب وہ میرے چوہے آ گئے ہیں، تو چوہوں کو جناب شیر بناؤ اپنا جادو کے ذریعے، ٹھیک ہے، اور استعمال کرو، شکایتیں نہ کرو، ہاں جی شکایتیں نہ کرو ہن تسی کہ چوہے آ گئے نے تاڑے کول، اے تواڈے اپنے جادو ٹونے والے شکار نے جڑے تواڈے اگے آ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور عمران خان آپ نے نواز شریف صاحب کو زہر دینے کی کوشش کی تھی نا، وہ بھی آپ کے سامنے آئے گا۔ اور جو سر جی یہ 5-6 قتل ہیں، ارشد شریف، وقار سیٹھ، یہ اس کے اوپر بھی انکوائری ہونی چاہیے، خادم حسین رضوی، یہ سارے اسی کے ذمے لگیں گے، آپ دیکھ لینا، ٹھیک ہے۔ تو امید کرتے ہیں جناب انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک مزید آپ کو خبریں دیتے ہیں۔ چینل سبسکرائب آپ کر رہے ہیں، آپ کا بہت شکریہ، اور قانونی مشورے بھی آپ کر رہے ہیں، میں آپ کو دے رہا ہوں۔ قانونی مشورے کے لیے ہے کہ آپ میرا جو واٹس ایپ نمبر ہے نا، کئی دفعہ آپ کہہ دیتے ہیں جی وہ فلانا پراپرٹی پہ قبضہ ہو گیا ہے، فلانا ہو گیا ہے، وہ ایسا مکس جواب ہوتا ہے جو میں لکھ کے نہیں دے سکتا، تو آپ کال کر لیا کریں، ٹھیک ہے، میسج کیا کریں، کال کر لیا کریں، تو میں آپ کو پھر اس میں آپ کو قانونی مشورہ بھی صحیح طریقے سے دے دوں گا، ٹھیک ہے جی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ اور موسم ادھر آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں، بہت پیارا موسم ہے، اور یہ بھی دیکھیں، یہ بس جا رہی ہے، یہ ٹھیک ہے، یہ گاؤں ہو دیہات ہو ہر جگہ یہ جناب سروس
بجلی، پانی، گیس، سب کی چیزوں کی سروس موجود ہے. دیکھیں کتنا یہ خوبصورت، یہ سمجھ لو کہ میں دیہاتی ایریے میں پھر رہا ہوں تو کتنا خوبصورتی سے انہوں نے یہ ساری چیزیں سجائی ہوئی ہیں. یہ نظر آ رہی ہیں آپ کو؟ چلو ٹھیک ہے جی، اللہ بیلی.